अस्सलाम वालेकुम। जहाज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। अब से थोड़ी ही देर पहले एक खबर आई है और वो खबर ये है कि फैसलाबाद में आईएसआई ऑफिस पर 9 मई को हमले के इल्ज़ाम में सजाएं सुना दी गई हैं। इससे पहले इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत सरगोदा और अब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत फैसलाबाद ने 9 मई के मुकदमात में नामजद मुल्ज़मान को सजाएं सुनाई हैं। इन सजाओं को अगर वन लाइन में एक जुमले में बयान किया जाए तो इसको कुछ यूं भी बयान किया जा सकता है कि कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली और सेनेट में जो हिज़्ब इख्तिलाफ की पॉलिटिकल पार्टी है पीटीआई, उसके जितने भी हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडरान हैं, सेनेट में जैसे शिबली फराज हैं, कौमी असम्बली में उमर अयूब हैं और इसके अलावा पंजाब असम्बली में इससे पहले जो लीडर ऑफ दी अपोजिशन थे, ये सब जो है ये अब न सिर्फ सज़ा याफ्ता हो चुके हैं बल्कि इस फोरम से सज़ा के बाद वो डीसीट भी हो जाएंगे। ताहम अपील के मामले में अभी देखना है कि क्या उनको रिलीफ मिलता है नहीं मिलता। डिटेल रीजनिंग अभी आना बाकी है और डिटेल रीजनिंग में ये बात सामने आएगी कि रीजनिंग क्या, वजूहात क्या बयान की गई हैं ये सज़ाएं देते हुए। और दिलचस्प बात यह है कि कुछ मुल्ज़मान ऐसे भी हैं जिनको बरी किया गया है, जैसे जैन कुरैशी हैं, फवाद चौधरी हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं। एक खबर और भी इसी से जुड़ी हुई ये है कि अब एक सवाल और भी पैदा हो गया है और वो सवाल ये है कि क्या एक सज़ा याफ्ता शख्स उमर अयूब जो कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं, क्या वो कल जुमे को रोज़ पेशावर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी से अब भी मुलाकात करेंगे? ये वो ज़रूरी सवालात हैं जिसके ऊपर इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर होगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। डिस्कशन का सर फैसलाबाद की अदालत ने फैसला सुनाया है और 185 मुल्ज़मान थे 185 और उसमें से 108 को सज़ाएं सुनाई हैं और मेजॉरिटी उसमें पीटीआई की लीडरशिप है और बाकी जो मुल्ज़मान हैं उनको बरी किया। बरी करने वालों में जो बरी हुए हैं उनमें शाह महमूद कुरैशी हैं, फवाद चौधरी हैं, जैन कुरैशी हैं, सयाल कासरो हैं और जो है वो जैन कुरैशी हैं और सयाल साहब को भी कहा जा रहा है कि जो है वो रिहा कर दिया। अच्छा, अब जिनको सज़ाएं हुई हैं उनमें एक तो ये कि तीनों ऐवानों के पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर और उसके अलावा यहाँ से नेशनल असम्बली के अपोजिशन लीडर, हाँ, और उसके अलावा सैनेट के जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं शिबली फराज साहब, उन तमाम को सज़ा हुई है और सज़ा के बाद वो तीनों जो है वो जैसे सर ने कहा कि डीसीट भी हो जाएंगे और उसके बाद फिर ज़ाहिर गिरफ्तारी भी होगी। सज़ा जो है वो सुनाई है एक तो फवाद चौधरी साहब को जो बरी किया, उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल को 10-10 साल की सज़ा हुई है। अफजल शाही जो है उनको 3 साल कैद की सज़ा सुनाई है ये इन मुकदमात में। इसके अलावा दीगर जो मुल्ज़िमान हैं उनको भी जो है वो सज़ाएं सुनाई हैं और हामिद रज़ा, साहिबजादा हामिद रज़ा जो हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, उनको भी जो है वो 10 साल कैद की सज़ा हुई है और जुनैद अफजल शाही जो हैं उनको भी 3 साल कैद की जो है वो सज़ा सुनाई है। यानी कि मेजॉरिटी जो लीडरशिप है इस वक्त जो नेशनल असम्बली में मौजूद है, ज़्यादातर को जरताज गुल को भी जो है वो सज़ा सुनाई है और खासे लोग और हैं। अब पीछे कौन बच गया, बैरिस्टर गौहर रह गए और कुछ लोग हैं, सलमान राजा साहब रह गए, वो हैं। अब इन सबको सज़ा हुई और कहा जा रहा है कि इस सज़ा को सुनने के लिए फवाद चौधरी खाली एक वाहिद रहनुमा थे जो अपनी अहलिया समेत कमरा अदालत में मौजूद रहे हैं और जब सज़ा सुनाई है तो वो बाहर आए हैं। तो फवाद चौधरी साहब को बरी कर दिया है और शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया, जैन कुरैशी को बरी कर दिया। ये वो लोग हैं जिनको बरी किया और बाकी तमाम को, किसी को 10 साल सज़ा हुई है, मेजॉरिटी को 10 और बाकी कुछ लोगों को 3-3 साल कैद जो है वो सुनाई है। डिटेल और भी आएगा तो फिर पता चलेगा कि रीजनिंग जो है क्या दी है। तैयब बलोच, पहले अदवार में अगर हम बात करें तो ये तनकीद में और आप करते रहे हैं कि अदालतों से सियासतदानों की नाअहलियाँ नहीं होनी चाहिए। ठीक है। यहाँ पे हमने देखा कि डिस्क्वालिफिकेशंस का मामला, हाँ, बहरहाल एक फ़र्क ये ज़रूर है कि उस वक्त बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(3) का यूज़ करती थी, जिसके हम नाकिद रहे हैं कि अपील का हक नहीं दिया गया। यहाँ पे अपील के फोरम्स हैं, जैसे हाई कोर्ट में 30 दिन में अपील आ जाएगी,
सुप्रीम कोर्ट में मामलात आ जाएंगे, हाई कोर्ट में जब अपील आएगी तो उसमें जो सजाओं का जो ऑर्डर है उसका ऑपरेशनल सस्पेंड भी हो सकता है। तो आप इन सजाओं को किस नज़र से देखते हैं, बिलखसूस उस वक्त जब 5 अगस्त को पीटीआई ने एहतजाज की बात कर रखी है, 50 के करीब जो रहनुमा हैं पीटीआई के, बशमूल उसमें इमरान खान की बहन अलीमा हैं, फिर उसके बाद सलमान अकरम राजा हैं, शेख वकास अकरम हैं, जो उमर अयूब हैं, शानदाना गुलजार है, इन सब को वारंट भी जारी हुए हैं। तो इस सूरत हाल में इन सजाओं को आप कैसे देखते हैं? देखें, सज़ाएं जो हुई हैं वो तो आइन और कानून के मुताबिक ही सज़ा होती है, कोई इतनी अंधेर नगरी तो नहीं है कि हमें उठा के तो सज़ा दे दी। ना ये पीटीआई का दौर है, ना वो जुडिशियल एक्टिविज़म उस तरीके का है, ना आज अदलिया जो है वो पीटीआई के लिए बतौर लॉन्ड्री का काम कर रही है। ये माजी में हुआ करता था, ठीक है। अब जो सज़ाएं हैं मैं तो ये समझ रहा हूँ आइन और कानून के मुताबिक है। सीधी सी बात है, फैसलाबाद वाले अभी जो रिसेंटली सज़ाएं हुई हैं ये किसके ऊपर हमला था? आईएसआई ऑफिस पे हमला था। पाकिस्तान की तारीख मुझे बताएं कभी आईएसआई के ऑफिस पे हमला हुआ है? नहीं हुआ, जीएचक्यू पे नहीं हुआ। जितने भी फिर मियां वाली एयरबेस के ऊपर अटैक हुआ, इस तरह के वाकयात नहीं मिलते ना। तो अब इतने बड़े संगीन सानियात वाकयात हुए हैं। पंजाब में 35 प्लेसेस हैं ऑलमोस्ट, जी। और खैबर पख्तून में किला बालासार और ये सारा मिलिट्री इंस्टॉलेशन, और फिर यादगार शोदा, फिर मियां वाली एयरबेस। अब मियां वाली एयरबेस को क्यों टारगेट किया गया ये कभी हमने सोचा है? एयरबेस है कौम, अब एयरफोर्स का तो ताल्लुक ही नहीं है ना, ठीक है। बिल्कुल सही। वो तो एक फिजा का है। तो वजह क्या थी कि मियां वाली एयरबेस से वो जहाज उड़े थे जिन्होंने अभी नंदन को नीचे गिराया था। सही, सीधी सी बात है। मतलब मैं तो एक 9 मई 2023 पीटीआई अटैक करती है हमारी आर्म फोर्सेस पे, और 9 मई 2025 को नरेंद्र मोदी जो है वो अटैक करता है, पहले प्रॉक्सी के थ्रू और अब बरह रास्त। मतलब मैं इसको यूं परसू करता हूँ, मेरे अंडरस्टैंडिंग ये है। और इनको जो सजाएं हुई, जो आपने बात की कि अदलिया जो है वो अपोजिशन, मतलब है कि सियासतदानों को नाअहल करती रही। मुझे आप ये बताएं, ये तो इन्होंने तो इतना बड़ा क्राइम किया है या जुर्म किया है, ठीक है ना, जिसकी सजा हुई, या मैं क्राइम कह सकता हूँ, जुर्म कह सकता हूँ कि जुडिशरी ने सजा दी है ना, मैंने, आपने या किसी और ने तो नहीं दी। तो वो क्राइम था तो सजा हुई, 10-10 साल सजा हुआ। अब आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे तो सिर्फ वोट देने पे भी ये जुडिशरी थी उस टाइम, जब लॉन्ड्रिंग के तौर के ऊपर, लॉन्ड्री के तौर पे या टूल के तौर पे, जो पोलिटिकल इंजीनियरिंग के टूल पे हमारी सुप्रीम कोर्ट जब इस्तेमाल हो रही थी उस टाइम, तो उस टाइम क्या था आपके सामने नहीं था ये जो इन्होंने डिफाइन किया था वो सजाओं को। और वो पंजाब असेंबली में जो इन्होंने परवेज इलाही की हुकूमत बिठाई थी, जस्टिस जाजुल एहसन, मुनीब अख्तर और वो एक और जज भी थे, ठीक है ना। इन्होंने पॉलिटिकली, ये तो पॉलिटिक्स ये कर रहे थे ना। अब भी पीटीआई बार बार इनके पास आती है और ये सारा कुछ है, लेकिन अब वो चीज नहीं रही। सजाएं जो हुई हैं, और इस सजा को जोड़ना 5 अगस्त से, 5 अगस्त तो एक इन्होंने सजा से बचने के लिए, दबाव डालने के लिए 5 अगस्त रखा है ना। एहतजाज का इनको पहले पता था। तो जो जिसने क्राइम किया है, जिसने जुर्म किया है, उसको पता होता है ना कि मैंने क्या जुर्म किया है। भाई सीधी सी बात है, मिलिट्री स्ट्रेटजी की जब हम बात करते हैं, या किसी रियासत के हम जब डिजाइन को उठा के देखते हैं, या रियासत के हम बिजनेस को उठा के देखते हैं कि वो रियासत कैसे काम करती है, उसका वजूद क्या है, सीधी सी बात है कि वहां पे इस तरह जो कुछ 9 मई को हुआ, 9 मई 2023 को हुआ, मैं भूल जाता हूं कि मोदी ने हमला किया, वो हमने उसको शिकस्त दे दी। तो ये जो अंदर के लोग थे, या अंदर की जो प्रॉक्सीज थी, उनको जब हमने डिटेक्ट तो पहले ही कर लिया था। मोदी तो यही अंडरस्टैंड कर रहा था ना कि अच्छा पाकिस्तान ने भी हमला कर दिया। यहाँ पे पार्लियामेंट में खड़े होकर इमरान खान कहता था क्या मैं इंडिया पे हमला कर दूं, हमने करके भी दिखाया। वो एक अलग है। 2023 को जो कुछ इन्होंने किया उसकी इंटेंसिटी चेक करें कि मिलिट्री स्ट्रेटजी के अंदर वो एक मतलब इनकलाब था एक किस्म का, ठीक है ना, बगावत थी। और बगावत जब नाकाम हो जाती है तो वो गद्दारी कहलाती है, सीधी सी बात है। और गद्दार मतलब ये चीजें हैं। वो सजाएं इनको हो रही थी। 5 अगस्त इन्होंने इस वजह से किया कि रखा कि वो हमारी तहरीक पीक पे हो, क्योंकि हमारी लीडरशिप तो कैद हो चुकी होगी, तो जो वर्कर है, जो कल्ट है, जो कारकुन है, वो बाहर निकले और एहतजाज करे, और वो एक उन्होंने टारगेट रख दिया था। उस ये है असल सूरत हाल, ठीक है ना। अब इसके अंदर जिन लोगों को छोड़ा गया है वो भी क्वेश्चन मौजूद है। शाह महमूद कुरैशी
کو دوسری دفعہ مطلب ہے رہا کیا جا رہا ہے. فواد چودھری وہ شاید توبہ طائب ہو کے تو اس سائڈ پہ وہ آ تو گئے آپ تھے. کو یاد ہے وہ کہ ویڈیو بھی آئی تھی جس میں وہ استحکام پاکستان میں وہ تھوڑا چھپ چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے. بھاگتے ہوئی ماشاءاللہ ویڈیو اس کی آئی تھی. ہاں نہیں وہ تو خیر چلو ٹھیک ہے وہ اور معاملہ ہے. چلو. اور اچھا زین قریشی کے بارے میں یہ بتائیں, یہ زین قریشی 26ویں ترمیم والے معاملے میں بھی سنا ہے کہ غائب تھے. زین قریشی غائب تھے جب 26ویں ترمیم کا ایشو چل رہا تھا اور ایک ایک ووٹ کو گنا جا رہا تھا, اور یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے جب مخصوص نشستیں منصور علی شاہ اینڈ کو نے کھینچ لی تھی پی ٹی آئی کے فیور میں یا جو بھی ترتیب تھی. ٹھیک ہے نا, اس وقت شاید عددی نمبر گنتی یہ وہ ووٹنگ کا جو میٹر ہوتا ہے اس میں ضرورت تھی یا چیزیں تھیں یا یہ جو بھی تھا, یہ ریزننگ میں ہم دیکھیں گے کیونکہ اس کی وجہ تو یہ ہے کہ جو اس سے پہلے فیصلہ ہم نے سرگودا کا اور لاہور کی اے ٹی سی کا دیکھا تھا, اس میں شاہ محمود قریشی کی تو ریزننگ انہوں نے باقاعدہ بتائی وہ تو نہیں تھا کہ ان کی اہلیہ بیمار تھی, وہ کراچی میں ان کی عیادت کے لیے تھے اور انہوں نے ٹکٹس اپنے سفر کی, کراچی کی رہائش, ساری ثبوت جو ہیں وہ انہوں نے دیے ہیں. یا پھر تو اس کی حد تک تو وہ بالکل دیکھو معاملہ clear ہے. ریکارڈ تو یہ کہہ تو رہا ہے یہی نا. ہو سکتا ہے زین قریشی کے بارے میں کوئی ریزننگ ہو, جو فیصلہ تفصیلی آئے گا اس میں کوئی نہ کوئی وجوہات لکھی ہوں گی. ادھر ہو نہ ہو اور یہ پی ٹی فواد آئی کے والے کہہ پاس دیں کہ یہ ہمارے ساتھ نہیں تھا, ہم الگ تھے, ہاں ہم ہی یہ تھے, بھی ہے یہ نہیں تھا. جی وہ یہ کہہ دیں تو بھی صورت بالکل کلیئر ہو ایسے سکتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو جی بہرحال بات یہ ہے کہ ان کو رہا کیا گیا ہے. مجھے نہیں پتا کہ اس میں وہ تھے نہیں تھے, ریزنز آئیں گی تو ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں گے. لیکن ایک چیز بڑی واضح اور کلیئر ہو چکی ہے کہ اب معافی نہیں ہے. معافی نہیں ہے, یہ بات تو وہ منیف فاروق صاحب اکثر معافی اپنے ویلاگ میں بھی یہ دیکھیں, کرتے رہے. میرا ایک سوال ہے اس پاکستان کی عوام سے, ہمیں جو سن رہے ہیں, کہ پولیٹیکل اختلاف آپ کو ہوگا, آپ کو فوج سے بھی اختلاف ہوگا, ہمیں بھی ہزار اختلاف ہوں گے, لیکن یہ نہیں ہے کہ کبھی فوج کے اوپر براہ راست حملہ کیا ہو عوام نے. اور آج کے 21ویں دور میں ہم جتنے بھی ممالک اٹھا لیں وہاں پہ پولیٹیکل ایجیٹیشن بھی ہوتی ہے, سول وار بھی ہوتی ہے. اس طریقے سے ہم نے کبھی نہیں دیکھا جو کچھ ہوا پاکستان کی. مجھے بی بی شہید کا ایک فکرہ بار بار یاد آتا ہے کہ کہیں کنٹونمنٹ ایریا سے بی بی شہید کا کانوائے گزر رہا تھا ورکر سے یا جو بھی ترتیب تھی, وہاں پہ کچھ ورکر نے بی بی کو کہا کہ بی بی آپ ہمیں حکم تو دیں, اینٹ سینٹ بجا دیں گے. وہ ذوالفقار علی بھٹو اور وہ آپ کو پتہ ہے, ٹھیک ہے نا. بی بی نے کہا نہیں, یہ میرے ملک کی فوج ہے, یہ میری آرمی ہے, کبھی بھی نہیں سوچنا بھی نہ. یہ میں نے خود ان کا ایک کوٹ سنا جو اپنے وہ کر رہی تھی. تو جو کچھ یہ ہوا, دیکھیں آپ کو اختلاف تھا کسی جنرل سے ہوگا, سیاستدانوں سے, ٹھیک ہے, اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے سیاست, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ آپ کا دفاع بھی کر رہی ہے یا وہ فوج آپ کا دفاع بھی کر رہی ہے. آپ اس کے دفاع پہ جا کے اٹیک کرو, انسٹالیشن پہ اٹیک کرو, اور ایسے ایئر بیس کو آپ چنو جو ایئر بیس جو ہے وہ انڈیا کو کھٹکتا ہے. ٹھیک ہے نا. شہید, اچھا شہیدوں کا کیا قصور تھا؟ سبین سے بھی اس پہ ذرا رائے لیتے ہیں. سبین, یہ جو 5 اگست کا جو احتجاج ہے پی ٹی آئی کا, اور یہ سزائیں اور وارنٹ گرفتاری, آپ ان کے درمیان کوئی کنیکشن دیکھتی ہیں؟ سر کنیکشن ہی ان کے درمیان ہے, کیونکہ یہ سزائیں تو اس وقت آئی ہیں نا. صبح آپ کو پتہ ہے کہ پنڈی میں اسپیشل پروسیکیوٹر نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جی کہ ہم نے وارنٹ گرفتاری حاصل کر لی ہے, اور وہ سارے وہی لوگ تھے جن پہ شک کہہ لیں یا یقین تھا کہ وہ لیڈ کر سکتے ہیں, آ سکتے ہیں, صحیح ہے, ہاں یہی لوگ جو ہے وہ, ہاں یہی لوگ جو ہیں اب تحریک اگر شروع ہوتی تو اس کو لیڈ کرنا تھا انہیں لوگوں نے. محمود خان اچکزئی بھی ان میں سے ایک ہے, عمران خان نے محمود خان اچکزئی کو ذمہ داری سونپی تھی. تو یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے لیڈ کرنا تھا. اس کے علاوہ اسلام آباد میں بھی جو ہے اے ٹی سی میں پروسیکیوٹر نے وہاں بھی پریس کانفرنس کی ہے, اور یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پروسیکیوٹرز پریس کانفرنس کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ فلاں فلاں لوگوں کے وارنٹ گرفتاری ہم نے حاصل کر لی. تو 50 لوگ تھے جن کے وارنٹ گرفتاری پروسیکیوٹرز نے صبح بتایا کہ ہم نے حاصل کر لیں. 9 لوگ پہلے تھے, 41 لوگوں کے آج جو ہے وہ حاصل کیے, 50 ہو گئے ٹوٹل 50 لوگوں کے جن کے وارنٹ گرفتاری حاصل کی ہیں. ان میں زرتاج صاحبہ کا نام نہیں تھا, ان میں شبلی فراز کا نام نہیں تھا, لیکن اب جب سزائیں آئی ہیں تو وہ یہی وہ لوگ ہیں. تو ڈیفینیٹلی اس کا بالکل اس کا لنک بنتا ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہ سنائی شاید آج اس لیے گئی ہیں کہ کل سے کیونکہ 1 اگست شروع ہو رہی تھی, تو عمران خان نے کہا تھا کہ 1 اگست سے تحریک کا باقاعدہ آغاز ہوگا, اور وہی اس کے لیے پنجاب میں بھی تیاریاں چل رہی تھیں, عالیہ حمزہ سے بات کر رہی ہیں, اور دیگر جو شہر ہیں وہاں پر بھی جو لیڈرشپ ہے پارٹی کی. عالیہ حمزہ کی وارنٹ جاری ہے؟ نہیں, عالیہ حمزہ کے اس وقت تک نہیں ہوئے, اس وقت تک نہیں ہوئے, آگے کا پتہ نہیں, کل پرسوں ہو سکتا ہو جائے. لیکن عالیہ حمزہ جب وہ پارٹی کی جو کیمپین ہے اس کو دیکھ رہی ہیں, دیگر صوبوں میں بھی یہی حالات ہیں. تو آج جو سزائیں ہوئی ہیں میرا خیال ہے کہ یہ کی ہی اس لیے گئی ہیں. صبح وارنٹ کی
ایک دھمکی کہہ لیجیے کہ دی گئی تھی کہ وارنٹ ہمارے پاس ہے، اگر نکلے تو گرفتار ہوں گے، ٹھیک ہے لیکن وارنٹ کے بعد اب فیصلہ آباد سے یہ سزائیں ہوئی ہیں، اور سزائیں بھی ان لوگوں کو ہوئی ہیں جو مین لیڈرشپ ہے اور ایوان ہے. اب آپ دیکھیں کہ نیشنل اسمبلی آدھا خالی ہو جائے گا تحریک انصاف کی اپوزیشن سائڈ سے، آدھا نیشنل اسمبلی خالی ہو جائے گا. پنجاب اسمبلی سائڈ پر جائیں گے تو وہاں پر بھی سیم جو ہے وہ یہ کچھ ہوگا. تو ڈیفینیٹلی لنک اس کا جو ہے وہ یعنی کہ بنتا بڑے ہے. پیمانے پہ ضمنی انتخابات ہو سکتے ہیں. سبین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لنک بنتا ہے اور یہ سزائیں جو ہیں وہ اسی لیے ہوئی ہیں. لیکن میری رائے اس میں سبین یہ ہے کہ ابھی اپیل کی سٹیج کے اوپر ہائی کورٹس میں اور پھر سپریم کورٹ میں چیزیں ڈیسائیڈ ہونی ہیں. اچھا مختصر کمنٹ کیونکہ ویڈیو کافی طویل ہو گئی ہے. سبین پہلے آپ سے اور پھر طیب آپ سے. کل سپریم کورٹ پشاور میں ایک ملاقات ہونے جا رہی ہے. اچھا. اور وہ ملاقات ہونے جا رہی ہے جناب چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی اور عمر ایوب کے درمیان. اب عمر ایوب جو ہیں ان کی جناب وہ تو وارن گرفتاری اور پلس سزا یافتہ بھی ہو گئے. تو کیا یہ کہیں کہ اس کو اب یہ ملاقات اب بھی چیف جسٹس کریں گے اور نہیں کریں گے؟ یحییٰ افریدی صاحب عمر ایوب سے ملاقات کریں گے یا نہیں؟ کبھی بھی نہیں. کریں اب تو ہو ہی نہیں سکتا. سزا یافتہ سر ہونے بات یہ ہے کہ ایک دیکھیں اب سزائیں وہ اپیل کہاں پہ آنی ہے؟ ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ میں الٹیمیٹلی آنی ہے. جی تو کیا اس سپریم کورٹ کا سربراہ، سپریم کورٹ کا ہیڈ، اس جوڈیشری کا ہیڈ وہ اس کو کر سکتا ہے، مل سکتا ہے جب اس کو سزا مل رہی ہے یا اس کو سزا یافتہ ہو چکا ہے؟ وہ تو پولیس کو مطلوب ہے. ٹھیک ہے، اب وہ اگر گرفتاری دے دیتا ہے یا نہیں دیتا وہ ایک الگ میٹر ہے نا. وہ کیسے ہے؟ اب کل کا دن بڑا اہم ہے اور انفارچونیٹلی چیف جسٹس کو تو شاید اتنا ادراک نہ ہو کہ ان کے خلاف یہ چیزیں چل رہی ہیں نا. سارا کچھ ہے اخلاقی طور پہ تو ان کو زیب ہی نہیں دیتا تھا کہ یہ لیٹر لکھیں. شہباز شریف جیل میں تھے نا، جیل میں لیٹر تو نہیں لکھا تھا، حزب اختلاف کے رہنما کے طور پہ تھے. مجھے یاد ہے بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد میں ہی شاید کہیں پہ تھے، ان سے ملنے بھی گئے تھے اور ان کو ملنے نہیں دیا گیا تھا. صحیح. ٹھیک ہے نا. تو ایسی صورتحال میں اب سچویشن آپ خود دیکھ لیں، اور اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ملاقات ہوگی یا کوئی چیزیں ہوگا. اگر چیف کے مائنڈ میں کچھ تھا بھی سے ہم تو اب اس پہ واپس آ گئے کہ شاید چیف نے کمیونیکیٹ بھی کیا ہے کہ نہیں کیا، کہیں یہ فیک ہی نہ چلائی ہو. کل ہمارا یہ بھی چیز تھی. تو اب بہت ساری چیزیں میٹر کر رہی ہیں نا. تو ایک سزا یافتہ کو تو چیف نہیں مل سکتا. اور ایسا چیف جو کہ یہ فیصلہ یہ آرڈر شیٹ ہے، اچھا آرڈر شیٹ او میرا نہیں، میرا دستخط ہے، سوری میں یہ مقدمہ نہیں سن سکتا. تو سبین آپ اس پہ کمنٹ کریں کہ کیا سمجھتی ہیں ملاقات ہوگی کل؟ سر ایک تو ایک خبر یہ بھی تھی کہ چیف صاحب نے بڑا برا منایا جب خبر لیک کی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے ہی لیک کی گئی تھی، لیٹر کا جو نوٹس لیا گیا تھا. تو اس کے بعد چانسز کم تھے، لیکن اس سزا کے بعد طیب صاحب بات کر رہے تھے کہ گرفتاری اگر ہو جاتی ہے تو کیا کل ہو سکیں گے. تو اب اس سزا کے بعد جو ہے وہ گرفتاری تو یقینی ہے. تو کوئی پتہ نہیں کہ یہ ابھی تو تقریباً 12 گھنٹے ہیں ملاقات میں، 20 سے 22 گھنٹے ہیں. تو کوئی پتہ نہیں کہ اس 20 سے 22 گھنٹے میں عمر ایوب صاحب کو گرفتار کر کے کسی بھی جیل میں منتقل کیا جائے. تو اگر جیل میں منتقل ہو گئے تو پھر ظاہر ہے سپوز کر لیتے ہیں، میرا ضمنی کوسچن ہے، سپوز کر لیتے ہیں وہ گرفتار نہیں ہوتے، پھر بھی ملاقات کا اب یہ پھر چیف صاحب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ملاقات کرتے ہیں یا نہیں، کیونکہ کل جو ہوا وہ ظاہر ہے غلط وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ چیف صاحب کی عادت ہے کہ وہ بہت چیزوں کو کانفیڈینشیل رکھ کر چلتے ہیں، وہ رکھ کر چلتے ہیں. ان کا ماننا بھی یہی ہے کہ چیزیں اسی طرح ٹھیک ہوتی ہیں. تو بہرحال اب دیکھنا ہے کہ اگر عمر ایوب صاحب گرفتار نہیں ہوتے تو میری طرف سے 40-60 کے چانسز ہیں کہ ملاقات ہوگی. تو اب یہ چانسز جو ہیں وہ 40-60 پہ بات چلے گی جناب. تو دیکھیں جی یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. کل کا دن بھی خاصا اہم ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.